اچھا ماشاء اللہ یہ اس بیکری میں پہلے تو یہ تو اس میں تہذیب جو برانچز ہوتی ہے کراچی میں اور اسلام آباد میں ان کی برانچ بھی یہی ہے اور بلیس بیکرس میں سے یہاں پیکنگ بہت اچھی ہے، ڈرائی فروٹ ہو اور گفٹس وغیرہ جتنے بھی گفٹ ہوتے ہیں بچوں کی برتھ کے برتھ ڈے کی یا پھر کوئی اور سیلیبریشن ہوتی ہیں تو یہاں پیکنگ بہت اچھی ہے، اس کے علاوہ آئس کریم بہت اچھی ہے، ڈرائی فروٹ بھی اور کیکس بھی جتنے بھی ہیں ڈفرینٹ ورائٹیز ہیں۔ تو آپ جسے کسی بیکر پہ جاتی ہیں نا ایک ون آئٹم ہوتا ہے نا، لیکن یہاں پہ یہ ڈفرینس ہے کہ ڈفرینٹ ورائٹیز ہیں کہ کیکس بھی ڈفرینٹ ڈیلیشیس وہاں یہاں کی آئس کریم بھی ہیں اور جن پیکنگ سسٹم بہت اچھا ہے یہاں پہ وہ گفٹ لینے جانے کے لیے۔ شاپ ہم نے بلیس کے نام سے انٹروڈیوس کروایا حیدرآباد میں، جس کی بڑی کمپنی ہے بخاری میں کراچی کی نیکوس، اس کا بھی مطلب اس میں شیئر ہے، اور اس میں ہم چاکلیٹس، فلاورز، گفٹ ریپنگ اور بہت سی ورائٹیز جو ہم نے ادھر حیدرآباد میں انٹروڈیوس کر رہے ہیں، انشاءاللہ سب کو پسند آئے گا۔ یہاں وزٹ کیا، یہاں پہ کچھ کافی ساری نئی چیزیں دیکھیں، آئس کریم پارلر ہے، یہ آئس کریم کے ذائقہ بھی ٹیسٹ کیا، ماشاءاللہ بہت اچھی آئس کریم ہے، اور کراچی کے بعد اب یہ حیدرآباد میں پہلی دفعہ انہوں نے یہ جو گفٹ ریپنگ کا جو یہ متعارف کروایا ہے یہ بہت اچھا ہے، ہمیں یہ دیکھ کے بہت اچھا لگا، گفٹ ریپنگ ہے اور دوسرا اپنا یہ بکیٹس ہیں، یہ آئس کریم ہے، چاکلیٹس ہیں، ڈرائی فروٹس ہیں، بہت اچھا اضافہ ہے، ایک بہت اچھا اضافہ ہے حیدرآباد میں۔